سلام اور آداب امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے آج میں ایک مرتبہ پھر ڈاکٹر خضر یاسین صاحب کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں اور آج ان سے ان کی فکر ان کی جو دینی تعبیر اور پوری جو چودہ سو سالہ دین کی تعبیرات وغیرہ سے متعلق جو ڈاکٹر صاحب کے ان کی تنقیدات وغیرہ ہیں ان پہ میں کچھ ڈاکٹر صاحب سے آ، آ، سوالات کروں گا اور انشاءاللہ امید ہے مجھ سمیت باقی جو اسٹوڈنٹس ہیں اور جو یہ چیز سمجھنا چاہتے ہیں ان کے لیے بہت پرمغز اور مفید گفتگو ہوگی تو ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا آپ نے مجھے دوبارہ ٹائم دیا اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو صحت عطا فرمائے آپ کی زندگی میں برکتیں عطا فرمائے آپ کی علم اور فکر وغیرہ سب میں برکتیں دے اور جو آپ دین کے باری میں جو آپ کا جو نقطۂ نظر ہے اس کو ہم مش جیسے جتنے بھی طلبہ ہے جو ان چیزوں میں دلچسپی رکھتے ان کو فہم کی بھی توفیق دے کہ وہ غور کرے کہ آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب میں ایک سوال یہ آپ سے کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ جو ہے وہ ہمارے جو تفسیر کا پورا ذخیرہ اور نفس تفسیر اس پہ آپ تنقید کرتے ہیں اس پہ آپ لکھتے رہتے ہیں آپ کی کتاب بھی اس پہ ہے اسی طرح حدیث کلام فق تصور پوری جو ہمارے یہاں علمی روایت پچھلے بارہ تیرہ سو سال میں جو چیز وجود میں آئی تو ان تین چار پہلوؤں پہ جو آپ کی تنقید ہے یا جو نقص ہے وہ بنیادی طور پر کس بنیاد پہ ہے یعنی آپ ان سب کو ایسا لگتا ہے جیسے آپ ان سب کو مسترد کرنا چاہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم <coughs> پہلی بات یہ ہے کہ جیسے میں نے پچھلے سیشن میں بھی, بھی آپ کے شدت میں گزارش کی تھی کہ بحثی طالب علم میرا فرض یہ ہے کہ میں حقیقت کا انکار نہ کروں بلکہ حقیقت کے عنوانوں کو متعین کروں جس میں وہ درست ہو ٹھیک علم تفسیر ایک حقیقت ہے دنیا میں شمار چیزوں کی تفسیر کی جاتی ہے اور تفسیر بحیثیت ایک علم کے اپنے سامنے کیا ٹارگٹ رکھتا ہے اس کا مقصد کیا ہے اور تفسیر میں ہمیں مفسر کیا سمجھانا چاہتا ہے جی میں یہ چیزیں جب سامنے ہوں تو اس بات کو سمجھنا نسبتاً آسان ہو جاتا ہے کہ میں تفسیر کا انکار نہیں کر رہا بلکہ میں تفسیر کی حیثیت بتائی ٹھیک اب جہاں تک تعلق ہے تفسیر کا تو پہلی بات یہ ہے کہ علم کی دو ایک واضح قسمیں ہوتی ہیں ایک ہوتی ہے کہ جس میں آپ اپنے معلوم کی وضاحت کرتے ہیں ٹھیک یعنی اس کے اندر جو کچھ موجود ہے آپ اسے بیان کرتے ہیں اسے ہی کھولتے ہیں ٹھیک دوسری صورت یہ ہوتی ہے کہ آپ اپنے اس معلوم کے متعلق کچھ ایسا علم فراہم کرتے ہیں جو اس معلوم کے اندر پہلے سے موجود نہیں ہے بلکہ آپ اپنے نئی ایک دریافت کی اور اس کے ساتھ آپ نے اس کو ایڈ کر دیا تو علم تفسیر توضیحی علم ہے یا توسیع علم ہے یعنی اپنے معلوم کے متعلق یہ ہمیں وضاحت دینا چاہ رہا ہے یا اپنے معلوم کے متعلق ہمیں کوئی اضافی علم دینا چاہتا ہے صحیح صحیح یہ دو باتیں بالکل ٹھیک مطلب بالکل واضح ہیں کہ تفسیر علم تفسیر تاریخ انسانی میں کبھی بھی توسیع علم نہیں سمجھا گیا ہے ٹھیک یہ ہمیشہ ایک توضیحی علم ہوتا ہے صحیح اور خاص طور پر جب بیان سے ریلیٹڈ ہو ٹھیک تو بیان کی وضاحت کرنی ہوتی ہے آپ کو اب بیان کی توضیح کرتے وقت آپ کے پاس مختلف آپشنز ہوتے ہیں ٹھیک آپ کسی فن کے نکتہ نظر سے متن کی تفسیر کرنا چاہتے ہیں ٹھیک مثال کے طور پر جیسے آپ کہتے ہیں الحمد للہ رب العالمین اور آپ نے اس کی تفسیر یہ بیان کی اسے آپ نے کھولا اس طرح سے کہ الحمد مبتدا ہے اور للہ رب العالمین خبر ہے اب یہ چیز بالکل ایک واضح قسم کی بات ہے کہ جو موجود بیان تھا آپ نے اس کو کھولا ہے ٹھیک اس کو بیان کیا ہے آپ نے اسی طریقے سے جب آپ متن کی تفسیر کی طرف آتے ہیں نا تو پہلے مرحلے پر آپ کو یہ طے کرنا ہوتا ہے کہ جس متن کی میں تفسیر کرنا چاہ رہا ہوں مجھے اس متن کی تفسیر کرتے ہوئے کس زاویہ نگاہ سے اسے کھولنا ہے ٹھیک تو مجھے اس پر تو کوئی اعتراض نہیں ہے میں تو آپ سے یہی کہہ رہا ہوں کہ یقیناً اسی طرح سے ہونا چاہیے علم تفسیر کہتے ہی اس کو ہیں ٹھیک مثال کے طور پر اگر آپ نظم کلام کے نقطۂ نظر سے کھولنا چاہتے ہیں تو آپ نظم کو بیان کریں گے اور متن میں کی جو کلامی تنظیم ہے آپ کو اس کو بیان کریں گے اسے آشکار کریں گے آپ اس کو فساحت کے نقطۂ نظر سے کھولنا چاہتے ہیں تو آپ فساحت کے ڈومین میں کھڑے ہو کر اس کو کھولیں گے ٹھیک آپ بلاغت کے نقطۂ نظر سے کھولنا چاہتے ہیں تو بلاغت کے نقطۂ نظر سے مطلب تفسیر جب آپ کر رہے ہیں نا تو آپ متن کی جو وضاحت آپ پیش کر رہے ہیں اس کے لیے آپ کے پاس ایک سٹینڈ پوائنٹ ہوتا ہے جی جہاں ایک زاویہ نگاہ ہوتا ہے جہاں سے آپ نے متن کو کھولنا ہوتا ہے ٹھیک تو ہمارے ہاں جب قرآن مجید کی تفسیر کا ایشو موضوع بحث بنا ہے نا تو سوال یہ تھا کہ ہم اسے کس نقطہ نظر سے کھولنا چاہتے ہیں فرض کریں آپ کلامی نقطہ نظر سے کھولنا چاہتے ہیں تو آپ نے کلام کے جس بھی کلامی مکتب سے آپ کا تعلق ہے آپ اس کلامی مکتب کے مقولات کو اپنے سامنے رکھیں گے اور آپ نے متن کو اس کے مطابق ظاہر کرنا ہے کہ میں نے جو بات کی ہے متن اس کو سپورٹ کر رہا ہے ٹھیک یا متن کی وضاحت کریں گے کہ میرے نکتہ نظر کے مطابق ہے متن ٹھیک ہے نا بالکل اب یہ تو ہوتا ہے یہ تو طریقہ کار ہی یہ ہے کہ متن کو جب آپ کھول رہے ہوتے ہیں تو متن کو کھولنے سے پہلے آپ اپنے زاو نگاہ کو متعین کر دیتے ہیں کہ میں اس نکتہ نظر سے متن کو کھول رہا ہوں آپ اسے نہوی نقطۂ نظر سے کھولنا چاہتے ہیں آپ اسے صرفی نقطۂ نظر سے کھولنا چاہتے ہیں آپ اسے کلامی نقطۂ نظر سے کھولنا چاہتے ہیں آپ اسے فقی نقطۂ نظر سے کھولنا چاہتے ہیں مطلب جو بھی آپ کا زاویہ نگاہ ہے اس کے پوائنٹ آف ویو سے آپ نے متن کو کھولنا ہوتا ہے ٹھیک اب اگر آپ نے اس فن کے کے تمام جس فن کے نقطۂ نظر سے آپ نے متن کو کھولنا ہے اس فن کی تمام ضروریات پیش نظر رکھتے ہوئے متن کو کھول دیا ہے تو ہم کہیں گے کہ ٹھیک ہے متن اسی طرح سے ہے ٹھیک متن کے واقعتاً جو جس زاوِ نگاہ سے آپ نے بات کی ہے ہم دیکھیں گے کہ اس علم کے اصول و ضوابط آپ کی بات آپ نے جو متن کو کھولا ہے اس اصول و ضوابط کے مطابق ہے کہ نہیں ہے تو اگر متن اس کے مطابق ہے تو ٹھیک ہے ورنہ نہیں ہے ٹھیک جب قرآن مجید کے متعلق بات آتی ہے تو یہاں ہمیشہ مسلمانوں کے پیش نظر جی یہ رہا ہے کہ انہوں نے متن کو کی توضیح کرنی ہے با ایمانا کہ ماتن کا جو مقصود ہے جی مصنف جو بتانا چاہتا ہے متکلم آپ تک جس بات کا ابلاغ کرنا چاہتے ہیں آپ بھی اسی بات کا ہی ابلاغ کر رہے ہیں لیکن آپ ذرا کھول کر کر رہے ہیں صحیح یعنی مفسر کے اختیار میں یہ بات نہیں ہے کہ وہ معنی کی میں بھی جا کے تصرف کرے ٹھیک ہے ٹھیک ہے معنی میں تصرف نہیں کرے گا صحیح چاہے آپ فن کے نقطۂ نظر سے کھول رہے ہوں چاہے آپ متن کو اس کے معنی کے نقطۂ نظر سے کھول رہے ہوں مفسر اس بات کا پابند ہوتا ہے کہ وہ معنی میں تصرف نہ کرے یا وہ اگر کہیں تصرف کرے گا بھی تو, تو صرف اس کے اظہار میں اس کے بیان میں آ کر تصرف کرے صحیح. گا صحیح تو سوالوں کا سوال یہ ہے کہ مراتن کا جو مقصود ہے وہ کھلا ہے یا مفسر نے اپنی طرف سے کوئی ایسی چیز شامل کر دی ہے جس کی طرف مف... مصنف یا متقلم آپ کو متوجہ ہی نہیں کرنا چاہتا تھا ٹھیک ہے تو میں تفسیر کا انکار نہیں کر رہا میں تفسیر کا تعین کر رہا ہوں کہ تفسیر کہتے اس کو ہیں اب اگر تفسیر اسے کہا جاتا ہے اور یہی اب تک تفسیر کو سمجھائی گئی ہے تو سوالوں کا سوال یہ ہے کہ کیا مفسر نے مجھ تک جو بات پہنچائی ہے متکلم کا مقصود بھی وہی ہے یا نہیں ہے ٹھیک متکلم بھی مجھ تک وہی بات پہنچانا چاہتا ہے یا نہیں پہنچانا چاہتا اگر متکلم وہ بات مجھ تک نہیں پہنچانا چاہتا جو بات مفسر مجھ تک پہنچا رہا ہے تو مفسر نے اس گون نالج میں جو متن میں دیا گیا ہے اس نے اس میں اضافہ کیا ہے توسیع کی ہے مطلب یہ علم اپنے دائرۂ کار سے نکل کر اب ایک دوسرے علم کے دائرۂ کار میں چلا گیا یعنی تو میں توضیحی علوم کے دائرے میں نہیں رہا اب یہ توسیعی علوم کے دائرے میں آ گیا ٹھیک تو جب آپ تفسیر کرتے ہیں تو تفسیر میں مقصود کیا ہے آپ کا آپ مصنف کے مقصود کو آسان تر لفظوں میں بیان کرنا چاہتے ہیں یا آپ مصنف کا وہ مقصد نہیں ہے آپ کوئی اور بات ہے جو وہاں شامل کرنا چاہ رہے ہیں پہلی والی بات ہے اب اگر آپ کوئی دوسری بات اس میں شامل کرنا چاہ رہے ہیں تو جو بندہ قرآن مجید پڑھے گا اور وہ تفسیر اس غرض سے پڑھنا چاہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو مجھے بتانا چاہتا ہے مفسر نے اسی کو مجھے زیادہ آسان لفظوں میں بتایا تو میرے سامنے ایک سوال تو آ جائے گا جی کہ کیا یہ واقعتاً درست ہے یہ بات صحیح اب میں آپ کو اس کی ایک مثال دوں روایات میں آتا ہے کہ ابن عباس کے متعلق عبداللہ ابن مسعود کے دل میں یہ خیال ہوتا تھا کہ یہ کم عمر بچہ ہے اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں بہت زیادہ اہمیت دیتے ہیں تو اس اہمیت کے پیچھے کیا راز کام کرتا ہے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عبداللہ ابن مسعود کو قائل کرنے کے لیے ایک دفعہ عبداللہ ابن عمر کو بلایا عبداللہ ابن عباس کو بلایا اور انہیں کہا کہ اذا جا نصر اللہ والفتح ورائت الناس یدخلون فی دین اللہ حفاظہ فصبب اسم ربکا فصبب حمد ربکا وستغفر من لوگان تواہ آپ اس سے کیا ہیں؟ عبداللہ ابن عباس نے کہا میں اس سے نبی علیہ السلام کی وفات سمجھاؤں متن کا پیغمبر علیہ السلاۃ السلام کی وفات متن کا نہ منطوق ہے نہ مدلول ہے بالکل ٹھیک صحیح نہ منطوق ہے اور نہ مدلول ہے یعنی متکلم آپ کو یہ بتانا ہی نہیں چاہ رہا اب آپ نے اس سے ایک بانے اخذ کیے ہیں اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اب بھی آپ نے قرآن مجید کو کھولا ہے تو ماتن کے مقصود مصنف کے مقصود کے ساتھ تو آپ نے ایک چیز شامل کر دی ہے جس کو مصنف آپ کو بتانا ہی نہیں چاہتا ٹھیک تو جب اس طرح کی چیز سامنے آئی تو میرے سامنے یہ سوال پیدا ہوا کہ تفسیر کے اس, اس اصول کو جو مسلمانوں کے ہاں پایا جاتا ہے اسے زیادہ گہرائی کے ساتھ اور زیادہ دقت کے ساتھ دیکھنے کی ضرورت, ضرورت ہے تو اس پر سب سے پہلا یہ سوال کیا کہ تفسیر ہوتی کیا ہے تفسیر کا جواب اس سوال کا جواب کی تفصیل کیا, ہوتی, کیا ہوتی, ہے؟ ہوتی ہے اس سوال کا جواب یہ تھا کہ تفسیر مقصد کا بیان ثانی ہے مقصد کا بیان ثانی ہے جس کے متعلق خیال کیا جاتا ہے کہ وہ بیان اول سے زیادہ آسان ہے زیادہ واضح ہے اور زیادہ قابل فہم ہے اب میرے پیش نظر صرف یہ ہے کہ آپ متکلم کی بات کو آسان تر لفظوں میں دوسروں تک پہنچانا چاہ رہے ہیں مفسر یہ نہیں کرنا چاہ رہا میرا اس سے کوئی تارز نہیں ہے میں اسے اور نقطۂ میں اسے اسی نظر سے دیکھوں گا جس نقطۂ نظر سے اسے کھولنا چاہ رہا ہے میں اس... اسی فن کے نقطۂ نظر سے دیکھوں گا میں دیکھوں گا کہ ناب کے اصولوں کو اس نے درست اپلائی کیا یا نہیں کیا فساد کے اصولوں کو اس نے درست اپلائی کیا یا نہیں کیا بلاغت کے اصولوں کو اس نے درست اپلائی کیا یا نہیں کیا تنظیم کلام یا نظم کلام کے اصولوں کو اس نے بہتر طریقے سے بیان کیا یہ یہ تمام چیزیں جو ہے میں اس نقطۂ نظر سے دیکھوں میں اس کی تفسیر کی طرف اس غرض سے متوجہ کبھی نہیں ہوں گا کہ اس نے متکلم کی بات کو آسان تر کیا ہے ٹھیک اگر میرے سامنے متکلم اور مفسر ان دونوں میں سے کسی ایک کی بات مطلب متکلم کی بات ایسی ہے کہ وہ مجھے الاؤ کرتی ہے کہ میں اس کی طرف بھی متوجہ ہوں اسے, اسے نظر انداز کر دوں یہ جو کچھ کہنا چاہ رہا ہے متکلم جو کرنا چاہ کہنا چاہ رہا ہے میں تو بتانا چاہتا ہے تو میں اسے نظر انداز کر سکتا ہوں تو ٹھیک ہے تفسیر پڑھ سکتا ہوں میں وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے لیکن تفسیر کو جب بھی میں جج کروں گا اس زاویہ نگاہ سے جج کروں گا کہ اس نے کس اینگل سے کھولا ہے وطن کو صحیح میرے پیش نظر صرف ایک بات ہے کہ مسلمانوں میں یہ جو غلط فہمی پیدا ہوئی ہے کہ قرآن مجید کے مقصود کو ہم تفسیر پڑھ کر زیادہ بہتر طریقے سے سمجھ سکتے ہیں یہ اصل سوال تھا کیا وہ واقعتاً ایسا ہے یا نہیں ہے جب یہ چیز سامنے آئی نظر اب آپ اصل پرابلم پیش نظر تفسیر کا انکار نہیں ہے ٹھیک ہے بلکہ थीक تفسیر کا تعین ہے اور تفسیر کے تعین کو میں نے آپ کو عرض کر دیا کہ اس اس دائرے میں دیکھیں اگلا اب اس کو بالکل پورے پوری قوت کے ساتھ اس کو دیکھنا تھا پورے نہماق کے ساتھ پوری ایک علمی دیانت کے ساتھ اس کو دیکھنا مقصود تھا تو پھر سوال یہ تھا کہ سب سے پہلا مرحلہ کیا ہوگا تفسیر کے لیے سب سے پہلا مرحلہ یہ تھا کہ اگر واقعتاً تفسیر مقصد کا بیان آسانی ہے جس کے متعلق یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ بیان اول سے زیادہ آسان ہے سان زیادہ واضح زیادہ قابل فہم ہے تو سوالوں کا سوال یہ ہے کہ وہ متن جس کی تفسیر کی جا رہی ہے وہ قابل تفسیر ہے بھی کہ نہیں ہے ٹھیک یعنی اس سے زیادہ واضح بیان ممکن ہے بھی کہ, انت... کہ نہیں ٹھیک جب یہاں پہنچے تو ایک طرف سوال کی نویت وہ تھی کہ جو خالصتاً علمی دائرے میں رہتے ہوئے حل کرنی تھی دوسری طرف جب اس سوال کی طرف متوجہ ہوئے تو وہ لوگ جن کی روزی روٹی تفسیر پر رکھی ہوئی تھی ان کے لیے تو مشکل پیدا ہو گئی جی صحیح اب میری بات سمجھ رہے ہیں کہ ان کے لیے مسئلہ بن گیا کہ اگر آپ نے چودہ سو سال کی تاریخ میں یہ سوال بھی نہیں اٹھایا کہ قرآن مجید قابل تفسیر متن ہے بھی کہ نہیں اس معنی میں کہ متکلم کے مقصود کو متکلم کے بیان سے زیادہ آسان بیان کرنا ممکن ہے کہ نہیں ہے اس نقطۂ نظر سے تو اب تک آپ نے کیا کیا ہے کیا کیا آپ نے میں نے جب اس مسئلے پر مطلب مزید آگے کیونکہ یہ مسلسل ایک سوال آتا رہا قابل تفسیر متون کو الگ کیا ناقابل تفسیر متون سے کیونکہ اگر ناقابل تفسیر متون کو آپ بالکل ختم کر دیں تو پھر تو کوئی بھی تفسیر متن تو باقی نہیں رہے گا ایسا جس کے متعلق آپ یہ خیال کر سکیں کہ وہ اس کو سمجھنے میں آسان ہے اس کے لیے تو مسئلہ ہی نہیں دیر بحث رہے گا تو میرا سوال یہ تھا کہ اگر واقعتاً اس کا امکان موجود ہے کہ متن کے مقصود کو متن سے زیادہ آسان بیان کیا جا سکتا ہے تو اس تفسیری متن کے متعلق کہ یہ واقعتاً متکلم کے مقصود کا ہی ابلاغ ہے اور مفسر نے اس دیانتداری کا مظاہرہ کیا ہے کہ صرف اسی مقصود کو ہی اپنے کاری تک پہنچایا ہے اور اپنی طرف سے اس میں کوئی اضافہ نہیں کیا, کیا, کیا تو اس کی ضمانت کیا ہے کیونکہ میں جیسے آپ سے گزارش کی کہ پوری علمی دیانت کے ساتھ اس مسئلے کو ہینڈل کرنا تھا میرا جواب یہ تھا کہ اس کی شرط یہ ہے کیونکہ دونوں ایک ہی معنی کا ابلاغ کر رہے ہیں تفسیری متن بھی اور اصلی بھی, بھی, بھی. دونوں ایک ہی مقصود کا ابلاغ کر رہے ہیں لہذا دونوں متون کے میں معنی میں وحدت ہے اور بیان میں مغائرت ہے ٹھیک مغائرت ہے یعنی دوسرے لفظوں میں یہاں وحدت ماں اور مغارتماں کا اصول کام کر رہا ہے وحدت معنی میں ہے اور مغائرت بیان میں میں اگر یہ وحدت ماں اور مغائرت ماں کا اصول کام کر رہا ہے یہاں تو پھر یہ کہ یہ واقعتاً اسی مقصود کا ابلاغ ہے اور معنی میں کوئی مداخلت نہیں تو تفسیری متن کے تفسیری متن ہونے کی شرط یہ ہے کہ جس تفسیر کا انکار متن کا بھی انکار متصور ہو متصور ہو وہ واقعتاً اس مقصود پر پورا اترتا ہے کہ اس نے متکلم کے مقصود کا ہی ابلاغ کیا ہے جی جس تفسیر کا انکار متن کا انکار متصور نہیں ہوگا وہ پھر مفسر نے اس میں کچھ گڑبڑ کی ہے مسلمانوں کی زیادہ تر مطلب مسلمان میں جب آپ آتے ہیں جو ہے نا اس میں جب آتے ہیں تو ان کے سامنے یہ سوال ہی نہیں تھا کہ مفسر نے جو کچھ لکھ دیا ہے کیونکہ ایک رواج چلی آ رہی ہے تو لہذا تفسیر لکھی جا رہی ہے تو لکھیں انہیں یہ مسئلہ درپیش ہی نہیں تھا کہ یہ ماتن یا متکلم کے مقصود کا آسان تر ابلاغ ہے یا اس سے دور تر کرنے والی بات ہے یہ صحیح یہ, یہ چیز یہ سوال ان کے زیر پیش نظر نہیں تھا تو انہوں نے یہ سمجھا کہ میں تفسیر کا انکار کر رہا ہوں حالانکہ میں تفسیر کا انکار نہیں کر رہا تھا میں تفسیر کا تعین کر رہا تھا صح. اسے ڈیٹرمن کر رہا تھا میرا فرض تھا کہ اسے ایجابی اور سلبی طور پر متعین کر دوں کہ تفسیر اس چیز کا نام ہے اب آپ کے سامنے جتنی تفاثیر ہیں اب آپ اس کا جائزہ لے سکتے ہیں کہ یہ متکلم کے مقصود تک رسائی کے لیے معاون ہیں یا اس سے دور کر رہے یا اس سے دور کر رہے ہیں یہ اب آپ کے ذمے اب آپ کر سکتے ہیں تو اس کے لیے پھر مطلب بہت سارے مسائل زیر بحث آتے رہے تو میری ایک یہاں نامور سکولر ہیں بہت مشہور آدمی ہیں میں نام دانستہ نہیں لینا چاہ رہا ان سے اس مسئلے پر بات ہوئی جی تو ان سے میں نے گزارش کی میں نے کہا تفسیر واقع تھا نا آپ اگر متکلم کے مقصود کا ابلاغ کر رہے ہیں تو اس کے لیے تو ضروری ہے کہ کچھ نہ کچھ آپ آپ ہر بیان آپ جو کچھ دے دیں گے میں اسے قبول کر لوں گا کہ آپ ماتن کے مقصود کو مجھ تک پہنچا رہے ہیں مجھے تو اس کے لیے اس کی درستگی کے لیے درکار ہے تو انہوں نے فرمایا کہ اصل میں سکیم یہ, ہے, سکیم یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے علماء کو خطاب کیا اور علماء نے وہی بات دوسروں تک پہنچائی ہے میں بھی یہی کہہ رہا ہوں مم. کہ علماء وہی بات دوسروں تک پہنچا رہے hmm. ہیں یا اپنی طرف سے کچھ گڑبڑ کر رہا رہا. رہے ہیں بالکل میں بھی یہی عرض کر رہا ہوں کہ مجھے اس کی ضمانت چاہیے کہ علماء جن لوگوں کو نچلی سطح کا سمجھ رہے ہیں ان تک جو بات پہنچا رہے ہیں یہ واقعتاً وہی مقصود ہے جو متکلم متکلم کا ہے یا انہوں نے اپنی طرف سے کوئی بڑھ کر دی ہے اور کہہ یہ جی رہے ہیں کہ یہ متکلم کا مقصود ہے صحیح تو ان, انہوں نے کہا میں اس پہ خاموش ہو گیا میں نے کہا اس کے لیے تو میار درکار ہے معیار کیا ہے تو اس پہ خاموش ہو گیا تو میں نے کہا میار ہے میں بتاتا ہوں آپ کو انہوں نے کہا کیا ہے میں نے کہا کہ یہ کہ اگر تفسیر کا انکار متن کا انکار متصور ہو پھر تو پھر یہ سمجھا جائے گا کہ یہ واقعتاً مفسد نے اسی مقصود کا ابلاغ کیا اور اگر نہیں تو پھر اس نے اس مقصود کا ابلاغ نہیں کیا ان کا جواب حیران کن تھا فوراً انہوں نے مطلب جیسے فوری رد عمل ہوتا ہے فوری رد عمل کے طور پر انہوں نے کہا مفسر اس بات کا پابند نہیں ہے میں نے کہا مفسر اس بات کا پابند نہیں ہے تو پھر کس چیز کا پابند ہے اگر اس بات کا وہ پابند نہیں ہے کہ متکلم کے مقصود کو پوری دیانتداری کے ساتھ دوسروں تک پہنچائے تو اور وہ پھر پابند ہے کس بات کا اور آپ فرما تو یہ رہے ہیں کہ رب تعالیٰ کی سکیم یہ ہے کہ علماء نے دوسرے لوگوں تک وہ بات پہنچانی ہے آسان تر ان کی سطح پر آ کر اب اگر آپ ان کی سطح پر ہی آ کے بات کر رہے ہیں تو ان کی سطح پر بات تو وہی ہونی چاہیے بالکل یعنی کسی کی کم علمی کی آپ اتنی بڑی قیمت وصول کر رہے ہیں اسے کہ جو خدا کی بات ہے آپ وہ بھی نہیں پہنچا رہے ہیں یعنی آپ عجیب مطلب اپنے علم کی اس میں رونت میں ہیں کہ آپ نے جو کچھ سمجھا ہے ماتن نے جو متکلم نے یہ بات آپ تک پہنچائی ہے آپ نے بیانی اسی کو سمجھا ہے اور دوسروں تک آپ نے وہی کو دوسروں تک پہنچانا ہے دعویٰ تو آپ یہ کر رہے ہیں لیکن جو پہنچا رہے ہیں اس کے لیے لے آپ بس کوئی ضمانت نہیں ہے کیونکہ یہ واقعہ وہی بات ہے یا نہیں تو تفسیر پر بنیادی طور پر مطلب اس کا جو اصولی موقف ہے وہ یہی تھا کہ تفسیر متکلم کے مقصود کا آسان ابلاغ ہے آپ نے مفسر کو یہ اختیار کوئی نہیں دیتا نہ میں دوں گا نہ آپ دیں گے کہ وہ متکلم کی بات میں اپنی بات شامل کر کے اس میں اضافہ کرتے ہیں یہ نہیں ہو سکتا